لانگ مارچ توڑ پھوڑ کیس شیخ رشید کی درخواست بریت پر فیصلہ محفوظ۔ جوڈیشل مجسٹریٹ شہزاد خان نے شیخ رشید کی درخواست بریت پر سماعت کی، جس کے دوران شیخ رشید اپنے وکیل سردار عبدالرزاق اور سردار شہباز کے ساتھ پیش ہوئے۔ ان کے وکیل سردار عبدالرزاق نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ شیخ رشید جائے وقوع پر موجود نہیں تھے، شہر سے باہر تھے، مدعی پرائیویٹ ہے، ان پر مقدمہ درج کرنے کا مجاز نہیں۔ شیخ رشید کے خلاف سیاسی بنیادوں پر کیس بنایا گیا۔ انہوں نے عدالت سے استدعا کی کہ اسد عمر کو بری کیا جا چکا ہے، لہٰذا شیخ رشید کی بھی درخواست بریت منظور کی جائے۔ واضح رہے کہ شیخ رشید کے خلاف تھانہ کوہسار میں توڑ پھوڑ کے دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔